السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو تمام عالمین کا رب ہے۔ ناظرین حضرات، میں ہوں نسیم اختر مراد آبادی، آپ کی خدمت میں اس موضوع کے ساتھ کہ ہم بستری کرنے کے نیموں کو آدمی اگر صحیح معنی میں سمجھ لے تو پھر وہ صحیح معنی میں اپنی بیوی کو خوش کرے گا۔ لیکن آج لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ہم بستری کرنے کا کوئی قاعدہ قانون نہیں ہے، اس کا کوئی نیم نہیں ہے، بس جس طرح سے ہو اپنی خواہشات نفسانی کو پورا کر لیا جائے، بس یہی بات لوگوں کے ذہنوں میں بیٹھی ہوئی ہے۔ ہم بستری کے قانون کو لوگ نہیں جانتے ہیں، اور یہ وہ معاملہ ہے کہ جس کو مسجد کے منبر پر کھڑے ہو کر کے امام بھی بیان نہیں کر سکتا، اور نہ ہی لوگ جلسوں میں اس بات کو بتاتے ہیں۔ تو میں اپنے چینل کے ذریعے سے یہی رہنمائی آپ کی کر رہا ہوں کہ اس کے بھی بہت سارے قاعدے قانون ہیں، جب ان قانونوں پر، ان قاعدوں پر عمل کرتے ہوئے اور ہم بستری کے نیموں کا پالن کرتے ہوئے ہم بستری کی جائے تو اس سے بیوی بھی بہت زیادہ خوش ہوگی اور آپ بھی خوش ہوں گے، آپ کو بھی لذت آئے گی اور بیوی کو بھی لذت آئے گی۔ جب آپ کو ہم بستری کرنا ہی ہے تو اس کے قاعدے قانون کو اچھی طرح سمجھ لینا چاہیے۔ آج کے دور میں کیا ہوتا ہے کہ لوگ اپنی بیوی کے جذبات کو اور اس کی شہوت کو ابھارے بنا ہی ہم بستری کرنا شروع کر دیتے ہیں، خود جلدی فارغ ہو جاتے ہیں، بیوی فارغ نہیں ہو پاتی ہے، اب اسی میں معاملہ بگڑ جاتا ہے، بیوی اپنے شوہر سے خفا رہنے لگتی ہے۔ جو مرد اپنی بیوی کو بستر کے معاملے میں خوش نہ کرے تو بیوی اپنے شوہر کی عزت نہیں کرتی ہے، وہ مرد اپنی بیوی کے سامنے نگاہیں اٹھانے کے قابل نہیں رہتا ہے۔ ناظرین اکرام، تو آپ سمجھیے کہ کس طرح سے اپنی بیوی کو آپ خوش کریں۔ اگر آپ کا ٹائمنگ کم ہے پھر بھی آپ صحیح معنی میں اس کو خوش کر دیں گے اور وہ آپ کی دیوانی ہو جائے گی۔ فعل مباشرت میں، یعنی کہ ہم بستری میں، شوہر کے لیے ضروری ہے کہ اپنی بیوی کے جذبات و شہوت کو ابھارے۔ اس ابھارنے کے مختلف طریقے ہیں جو ہر عورت کے ساتھ الگ الگ ہیں۔ شوہر اپنی بیوی کے ابھارنے کے طریقے کو خود ہی سمجھ سکتا ہے۔ عقل مندوں نے کہا ہے کہ ہم بستری کرنے سے پہلے عورت کو ابھارنا چاہیے، جیسا کہ پستانوں کے سرے کی گنٹھیوں کو، یعنی کہ جو اگلا حصہ ہوتا ہے جو بچے کے منہ میں جاتا ہے، اس کو بھی تھوڑا سا مسلنا چاہیے، اور اپنے نفس کے سرے سے عورت کے شرمگاہ کے جو اگلا حصہ ہوتا ہے اس کو اچھے سے مس لے۔ ان حرکتوں سے عورت کو بہت جلد انزال ہو جاتا ہے، اور جب عورت کو انزال ہونے لگتا ہے تو اس کی حالت بدل جاتی ہے، وہ سانس زور زور سے لیتی ہے، اور جب عورت کو انزال ہو جائے گا تو وہ ضرور اپنے شوہر سے دل و جان سے محبت کرے گی۔ ان اصولوں کے ساتھ جب شوہر مباشرت کرے گا تو عورت شوہر سے ہمیشہ خوش رہے گی اور زندگی کا جو مقصد ہے وہ بھی سامنے آ جائے گا۔ ان تمام اصولوں کو جو میں نے آپ کو بتائے ہیں، یہ عورت کو آپ کا دیوانہ بنا دیں گے۔ ناظرین اکرام، حکیموں نے لکھا ہے کہ عورت کو ابھارنے کے مختلف طریقے ہیں۔ بہت سارے بدن کے ایسے حصے ہیں کہ جس کے ذریعے سے عورت کو ابھارا جاتا ہے۔ بعض عورتیں بالوں پر ہاتھ پھیرنے سے جلدی شہوت کے لیے تیار ہو جاتی ہیں، اور بعض کو کچھ لطیفے سنانے سے یہ شہوت ابھرتی ہے، اور کچھ عورتیں ایسی ہیں کہ جن کی گردن کو چومنے سے یا گدگدی کرنے سے۔ اور حکیموں نے اس بات پر اتفاق کیا ہے، زور دیا ہے کہ عورت جو ہے پستانوں کے ذریعے سے بہت جلدی ابھرتی ہے، فعل مباشرت پر جلدی آمادہ ہوتی ہے۔ بہرحال شوہر ایسا طریقہ اختیار کرے کہ جس سے عورت کو جلدی شہوت ابھرے۔ جب عورت کی شہوت ابھر جائے گی، اب آپ اس کے بعد میں ہم بستری کریں گے تو اور عورت جلدی فارغ ہو جائے گی، آپ دیر سے فارغ ہوں گے، تب عورت کو صحیح معنی میں مزہ آئے گا۔
اگر آپ اسی طرح سے شروع ہو گئے، آپ نے اس کے جذبات کو نہیں ابھارا، اس کی شہوت کو نہیں ابھارا، تو ہم بستری تو ہو جائے گی لیکن جو لذت آنی چاہیے وہ لذت نہیں آئے گی، اور جب لذت کم آئے گی تو بیوی آپ سے خفا رہے گی۔ تو آپ ان نیموں کو، ان قانونوں کو بالکل ضرور اپنائیں، اور ہم بستری کرنے سے پہلے ان باتوں کا خاص دھیان رکھیں کہ اپنی بیوی کی شہوت کو پہلے اچھے سے ابھاریں۔ آپ جتنا اپنی بیوی کو گرم کریں گے، جتنا زیادہ اس کے جذبات کو ابھاریں گے، جتنا زیادہ اس کی شہوت کو آپ ابھاریں گے، وہ آپ سے اتنا ہی زیادہ خوش ہوگی۔ ناظرین اکرام، یہ تھی چھوٹی سی معلومات، مجھے امید ہے کہ بہت سارے لوگ اس سے سبق حاصل کریں گے۔ چلتے چلتے ایک بات اور سنتے جائیے، ہو سکتا ہے کہ زندگی کے کسی موڑ پر کام آ جائے۔ اپنے ہاتھوں سے کسی کریم یا اسپرے کا استعمال کرنے کی وجہ سے نسیں کمزور ہیں، منی پتلی ہے، ڈھیلا پن ہے، دھات یا احتلام کی بیماری ہے، یا عورتوں کو سفید پانی کی شکایت ہے، اپنا وزن بڑھانا یا گھٹانا چاہتے ہیں، یا آپ کے اسپرم کم ہیں، یا بواسیر کا مرض ہے، تو آپ اس سے سمپرک کر سکتے ہیں۔ دوائی دیسی جڑی بوٹی سے تیار کی جاتی ہے، جہاں بھی آپ چاہیں گے انڈیا میں آپ کو پہنچا دی جائے گی۔ نمبر آپ میرا سامنے اسکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ بہرحال ناظرین اکرام، یہ جو باتیں میں نے آپ کو بتائی ہیں، بتانا میرا کام، ان پر عمل کرنا اور خوش کرنا، یہ آپ کی ذمہ داری۔